بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم اللہ پاک ہمارے اس بیٹھنے کو آنے کو اور آپ لوگوں کی اس مشقت کو قبول و منظور فرمائے عشاء سے بلکہ مغرب سے آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تکلیف میں ہیں آپ لوگ خالص اللہ پاک کی محبت و رضا کے لیے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ پاک کے کلام کو سننے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں مہمانوں کے اکرام کرنے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس سے اللہ پاک کے ہاں انسان کے درجے بلند ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے انسان کی اللہ کا کیا بخشش ہوتی ہے؟ ساری زندگی کے خلاصہ انسان کا ایک اخلاص کے کام کا ہوتا ہے اور سب کا مقصد دین کا کام یا کوئی بھی اور دینی دنیاوی کام کرنے کا انسان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک راضی ہو جائے اور ہم اس ہم اس کے بدلے میں اللہ پاک کی طرف سے جنت سے نواز جائیں جائے اکابر نے ماشاء اللہ بڑی بڑی تقریریں کی بڑے بڑے بیانات کیے اور آپ کو اپنے طور پر انہیں دین بھی سمجھانے کی کوشش کی اور اللہ پاک تک پہنچنے کے طریقے بھی بتانے کی کوشش کی اللہ پاک قبول و محبوط فرمائے میں بھی ایک مختصر سا راستہ اپنے اکابر کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بتانا چاہتا ہوں آپ عیس آیت میں اللہ پاک نے فرمایا بولن کن تم تب اللہ فتبنی اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ پاک سے محبت کرتے ہو فتبعونی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیجئے کہ تم میری اتباع کرو فتبعونی جب تم میری اتباع کرنے لگو گے تو تم اللہ پاک کے محبت کے دعوے میں سچے ہو جاؤ گے اور اللہ پاک بھی تم سے محبت کرنے لگیں گے یحبکم اللہ اور جب اللہ پاک تم سے محبت کرنے لگیں گے تو اللہ پاک تمہاری مفرت بھی فرما دیں گے ہمارے <applause> اکابر اور بزرگ فرماتے ہیں کہ اقرب ترین راستہ سب سے قریب ترین راستہ جنت تک اور اللہ تعالیٰ اللہ پاک تک پہنچنے کا وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے اپنی زندگی کو سنت کے مطابق ڈھالنا اپنی زندگی میں سنت کو آگے کرنا یہ اللہ پاک کے ہاں مقبولیت کا سبب بنتا ہے الحمدللہ <سؤال> رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ وسلم سرمان جو بسے دیں اور بولن جے اپنا راشے اسے ہوں گا کہ اور اللہ رب اللہ اپنا رکھیو تو اپنی جوہاں جانتے ہوں ہمیں شرب و

رسول اللہ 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 رسول ہر وہ کام جو آپ لوگ کر رہے ہو اس کو سنت کے مطابق کر ہو کوئی نئے کام کرنے کی ضرورت نہیں صرف اپنے کام کے انداز کو اور دو طریقے کو بدل دو گے تو سنت ہو جائے گا مثلاً آپ رات کو سونے کے لیے اپنے بستر پر لیٹ رہے ہیں تو سنت کے مطابق دعا پڑھ کے سیدھی کروٹ پر لیٹ جائیں اور سو جائیں سونا تو آپ نے ویسے بھی ہے اب یہ آپ کا سونا عبادت بن جائے گا صبح جب اٹھیں تو سنت کے مطابق اٹھ جائیں اپنی آنکھوں کو ملیں مسواک وقت بی بعد لوگوں نے جس کرنے کا لکھا ہے جس کر لیں اور اس کے بعد دعا پڑھ لیں پھر اٹھ جائیں اللہ پاک آپ کے اس اٹھنے کو بھی عبادت بنا دے گا اس کے بعد آپ لوگ جاتے ہیں پیشاب کرنے کے لیے تو پیشاب کرنے کے لیے سنت کے مطابق چلے جائیں تو اللہ پاک آپ کے اس پیشاب کرنے کو بھی عبادت بنا دے گا بالکل خرا سے باہر آ رہے ہیں تو سنت کے مطابق باہر آ جائیں اللہ پاک آپ کے اس باہر آنے کو بھی عبادت بنا دے گا عرض کوئی بھی کام زندگی کا دنیا کا کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں اس میں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو اپنا لیں تو اللہ پاک آپ کے اس کام کو عبادت بنا دیں گے اور اس کی وجہ سے آپ اللہ پاک کے محبوب بھی بن جائیں گے যে কাজটাই আপনি করছেন সেই কাজটাই সন্ধ্যার পোঁতা করেন তাহলেই তো হয়ে যায় রাত্রেবেলায় আপনি শুতে যাচ্ছেন শোয়ার সময় আপনি দোয়া পড়ে শুন ডান হাত হয়ে শুন তাইলে সকালে যখন আপনি ঘুম থেকে উঠছেন ঘুম থেকে ওঠার পরে আপনি প্রথমে মেশওয় করেন তারপরে দোয়া পড়েন তাইলে সোনা হয়ে গেল তারপরে বাথরুমে অসুমে যাচ্ছি অশ্রুমে যাওয়ার সময় আমি দোয়া পড়ে অশ্রুমে যাচ্ছি এবং রসমের প্রবেশের সময় হলো হল বাম্পা দিয়ে প্রবেশ করা তাহলে সেটা করলাম আবার রসম থেকে যখন বেরিয়ে আসলাম তখন আমি দোয়া পড়ে বেরিয়ে আসলাম দিয়ে আসলাম তাহলে সেটাও সুন্নত হয়ে গেল তাহলে আমার প্রত্যেকটা কাজ নতুন করে করার প্রয়োজন নাই করার জন্য বরং যে কাজগুলোই করছি যে রসুন সুন্নত করলেই সুন্নাথ রাগ اس سنت کے نظام کو سیکھنے کے لیے اپنے علماء کے پاس بیٹھیں ان سے سیکھیں ان سے طور طریقہ سیکھیں ان سے معلومات کریں کہ جی میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں اس میں سنت طریقہ کیا ہے تو آپ کو علماء بتائیں گے علماء کا بہت سارے فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے نا کہ وہ لوگوں کو دنیا کے طور طریقے بھی سکھاتے ہیں اور دنیا کے زندہ رہنے کے طور طریقے بتا کر انسان کو اللہ پاک سے ملاتے ہیں <سؤال>

عصر کے بعد مغرب کے بعد عشاء کے بعد جو بھی ان کے پاس ٹائم ہو اس ٹائم کے مطابق روزانہ ایک ایک سنت سکھائیں ایک ایک زندگی کے کام کو سنت کے مطابق کرنے کا طریقہ ان کو سکھائیں زیادہ ٹائم ان کا مت لیں روزانہ ایک سنت ان کو سکھائیں ایک دعا سکھائیں اور ایک قرآن مجید کی کویات سکھائیں ایک حدیث سکھائیں تو اس سے یہ لوگ بھی آپ کی طرح سے عالم بن جائیں گے ایک منٹ, دو منٹ میں دو منٹ میں تین منٹ میں پانچ منٹ میں আনন্দের আমার অনুরোধ যে তারা জনগণকে সুন্দর শেখাবেন কিভাবে শিখাবেন হয় মহদিবের পরে না আসলের পরে নাই ঈশার পরে যখন শোনা হয় প্রতিদিন একটু করে সুন্দর শেখাবেন আর পুরাণের ক্যারিমের একটা আজ শিখাবেন তাহলে এই সমস্ত লোকগুলো আস্তে আস্তে আগে মহা যাবে সাধারণ লোকগুলো কি হয়ে যাবে আগে মেয়ে যাবে اللہ پاک ہمارے آنے کو بھی قبول کرے اور آپ کے بیٹھنے کو بھی قبول کرے آپ لوگوں نے جس محبت کا خلوص کا اخلاص کا اظہار کیا ہے اللہ پاک اس کے بدلے میں ہم سب کو جنرل الفردوس میں گھٹا کرے دعا گرما لیتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کچھ اچھا اچھا کر دے الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك اللهم أعنا ولا تعين علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا اللهم استرنا بالعافية في الدنيا والآخرة اللہم استرنا بالعافیتی في الدنیا دنیا اللہم استرنا بالعافیتی في الدنیا عطی اللہم زدنا ولا اللہ واکرمنا ولا تہننا واعطنا ولا تحرمنا کرمنا ولا توثر و وارضنا وارضا وأرض عنا اللہم اقسم لنا من اَََ دنہ و رغانہ اللہ مقصمنانا بن ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها عن جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير انك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين